डेफिनेटली दैट्स योर टेक. आप साथ रहिएगा बैरिस्टर साहब. आई रिक्वेस्ट हसन अयूब ने भी हमें ज्वाइन किया है, तज्जिया कार हैं. हसन, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम. यकीनी तौर पर जो आर्मी एक्ट तरमीमी बिल के अहम निकात हैं, खास तौर पर सेक्शन 176C में अहम तरामीम. अब यहाँ 27 नवंबर 2025 को चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा ख़त्म होता है, उनका ऑफिस ख़त्म होता है और वहाँ से एक नए नोटिफिकेशन के तहत चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की तैनाती होती है. तो यहाँ से एक नई मियाद, एक नई मुद्दत का आगाज हो जाता है, एक नए दौर का भी. जी बिल्कुल जी. जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस है, ये एक नया ओहदा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जरिए जो है वो क्रिएट हुआ है. और इसकी क्रिएशन के पीछे जो विजडम है वो यही है कि जो मौजूदा हालात के तनाजुर के अंदर आपने जो तीनों आर्म फोर्सेस के अंदर एक तो जो है वो कोहेरेंस रखनी है, और सेकेंड जब कोई कॉन्फ्लिक्ट आता है या कोई इस किस्म की जब सिचुएशन होगी तो उसमें यानी इनमें एक ही जो कमांड के जरिए इन्होंने ऑपरेट होना है. और यही जो एक मॉडल है जो हमारे नेबरिंग कंट्रीज इंडिया और चाइना के अंदर ऑलरेडी इंप्लीमेंट हो रहा है और एक सक्सेस मॉडल है और दौरे हाजिर के तकाजों के मुताबिक है. हम क्योंकि इस एतबार से थोड़ा पीछे थे तो उसी को कैचअप करने के लिए ये अमेंडमेंट की गई है, पहली बात. दूसरी, क्योंकि ये न्यू जो है वो क्रिएशन है इस ओहदे की, यानी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का, तो फिर ये नई अपॉइंटमेंट होनी है एज ए न्यू अपॉइंटमेंट. तो फिर इसका नया नोटिफिकेशन रिक्वायर्ड है और इसकी एक मखसूस टर्म है जो कि 5 years है. जितने भी जो सर्विसेज चीफ्स हैं या अब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हैं, इनकी जो मुद्दत है ये फ्रेमर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ने तय की है 5 साल, और ये 26 अमेंडमेंट से पहले जो है वो ये चीज हो चुकी थी. तो अब यही बुनियादी चीज है कि अब जो एक नई अपॉइंटमेंट है जिसके अगेंस्ट यानी 243 के अमेंडमेंट के हवाले से मैंने तमाम ही सियासतदानों से बात की है और वो देवर ऑल एग्रीड ऑन दिस वन जो पर्टिकुलर अमेंडमेंट है. डिस्प्यूट जिसके ऊपर था वो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोड की क्रिएशन के ऊपर था, लेकिन इस पर तो यानी अक्रॉस द बोर्ड कंसेंसस मौजूद था. और ये पाकिस्तान की जो दिफाई जरूरत है, जिस तरह पाकिस्तान के जो 2 बॉर्डर्स हैं इस वक्त गर्म है, अगर आप देख लें तो फितरल ख्वारिज और फितरल हिंदुस्तान जो कि इंडियन प्रॉक्सीज हैं वो पाकिस्तान के ऊपर हमला आवर हैं और ये गोरिल्ला वॉरफेयर के तरीकाकार इख्तियार करते हैं. ये कोई कन्वेंशनल वॉर नहीं है. तो इन हालात के तनाजुर के अंदर, और जिस तरह इंडिया से हमारा रिसेंटली मार का हक हुआ है, तो उन तमाम चीज़ों के पस मंजर में ये बड़ी ज़रूरी थी 243 के हवाले से जो तरामीम की गई हैं. और पीपल्स पार्टी की जब सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ था तो वो 2 दिन तक जो है वो जारी रहा, लेकिन जो पहला नुक्ता जिसके ऊपर फौरी जो है वो कंसेंसस आ गया था पूरी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट इन 243 जो आर्टिकल था उसके हवाले से थी. लेकिन बाकी जो एनएफसी के ऊपर उन्होंने अपना एतराज किया और फिर वो नहीं हो सकी. तो मौजूदा हालात के अंदर जो इस वक्त हमारी सिचुएशन है, जिस तरह पाकिस्तान की जो दाखिली सलामती को महफूज बनाने के लिए हमें एक सेंट्रल कमांड रिक्वायर्ड थी. लेकिन इस चीज में एक और चीज वाज़ेह कर दूं कि जो दोनों फोर्सेज हैं, चाहे वो नेवी है चाहे एयरफोर्स है, तो वो उनकी जो कमांड है वो उनके चीफ्स के पास है. ये तो एक ऐसी जब सिचुएशन इमर्ज होगी तो उसमें सेंट्रल कमांड के लिए फिर वो एक ही जो है शख्स उसको ये सारी जो कमांड देने का इख्तियार होगा, ताकि एक कोहेरेंस रहे कि अगर उसको एयरफोर्स को मालूम हो कि नेवी क्या कर रही है, नेवी को मालूम हो कि आर्मी क्या कर रही है, आर्मी को मालूम हो कि दोनों फोर्सेस क्या कर रही हैं, तो वो सेंट्रल कमांड दी है चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के ओहदे को. और एक सिनर्जी की जो क्रिएशन है, इसके लिए ये बड़ी जरूरी चीज थी जो कि हमारे पड़ोस के अंदर ऑलरेडी इंप्लीमेंट हो रही है. जी. अच्छा, इसमें यकीनी तौर पर यह भी अहम है कि जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हैं वो पाकिस्तान की जो बड़ी फ़ौज है उसके सरबराह हैं, और वहीं साथ ही साथ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की हैसियत से जो उनका ऑफिस है वो नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड है, और वहाँ पर फिर तमाम ही जो दीगर फोर्सेस हैं, पाकिस्तान नेवी, पाकिस्तान एयरफोर्स, वो मिलकर फिर एक मुकम्मल जामे मुश्तरका हिकमत अमली बनाएंगी. ये बड़ा सेंट्रलाइज्ड सिस्टम हो गया. यकीनी तौर पर आइंदा आने वाले दिनों के जो बड़े चैलेंजेस हैं या जो जदीद चैलेंजेस हैं उनसे निपटने के लिए भी. जी देखिए, इस वक्त जो है ना वो मुख्तलिफ डोमेन्स के अंदर जो है वो कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं या वॉर्स होती हैं. अब इसके अंदर जो है वो इंफॉर्मेशन वॉरफेयर भी है, गोरिल्ला वॉरफेयर भी है. इसके अंदर आप ये बात की कि पाकिस्तान एक जो है वो न्यूक्लियर पावर है, और पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर तो जरूर है, लेकिन पाकिस्तान का जो एटमी ताकत होना ये भी जो हमारे दुश्मन ममालिक हैं उनको बड़ी तकलीफ पहुंचाता है. तो हमें अपने जो दिफा है इसको, जो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो अफवाज हैं वो दुनिया की अजीम अफवाज हैं,
اور ہماری جو افواج کے اندر جو ان کو دنیا میں عظیم بناتی ہے چیز، اب وہ ٹیکنالوجی نہیں ہے، وہ ان کی جو ہے وہ ایک ریزالو ہے اور جو ان کا جذبہ شہادت ہے. تو یہ چیز جو ہے اس کے بعد جب پاکستان اوپر سے نیوکلیر پاور بھی ہے تو وہ جو پاکستان کے دشمن ممالک ہیں ان کو بڑی تکلیف پہنچتی ہے. تو ہمیں دور حاضر کے تقاضوں کے ساتھ جو ہے اپنے آپ کو ہم آہنگ کرنا ہے، اور ہمیں دنیا میں جس طریقے سے اب جنگیں جدید ہوتی جا رہی ہیں اس لحاظ سے اپنے آپ کو ریڈی رکھنا تھا. تو اس لحاظ سے جو 243 کی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہے اور اس کے بعد جو قومی اسمبلی نے بھی آرمی ایکٹ 2025 کو جو ہے اکثریت رائے سے منظور کیا ہے، یہ بڑا جو ہے وہ ناگزیر تھا. یہ مطلب یہ مست تھنگ تھی جو ہم نے کر لی ہے. اور سید عاصم منیر جو کہ فیلڈ مارشل بھی ہیں، ان کو یعنی دنیا جو ہے وہ ایک عظیم فوجی لیڈر کے طور پر دیکھتی ہے. امریکن پریزیڈنٹ ان کی جو تعریف کرتے ہوئے نہیں تھکتے، اور وہ یعنی ان کو کہتے ہیں ٹف گائے. تو بات یہ ہے کہ ایک شخص جو یعنی پاکستان کی افواج کا سربراہ ہے، پاکستان کی فوج کا سربراہ ہے، بڑی فوج کا، اس کو امریکن پریزیڈنٹ نے لنچ پر انوائٹ کیا. کیوں کیا؟ کیونکہ اس کی کمانڈ کے نیچے اس کی جو فورس سے 5 گنا بڑی جو فورس تھی اس کو اس نے زیر کر کے دکھایا. اور دنیا نے دیکھا کہ $85 بلین کا جو ڈیفنس بجٹ رکھنے والا ملک ہے اس کو $7 ارب ڈیفنس بجٹ رکھنے والے ملک نے اڑا کے رکھ دیا. یہاں تک کہ ان کو بھاگ کر محنت کرنی پڑی. اور ایک ٹائم ایسا تھا کہ ہم نے ان کے جو ڈیم سے ان کے گیٹ کھول دیے. ان کو تو یہ ڈر تھا کہ کہیں پاکستان ان کے جو اپنا اسلحے کے جو ڈیپوز ہیں ان کے اندر ان کے اپنے راکٹس کو جو ہے وہ انہی کے خلاف استعمال کر دے. تو یہ پاکستان نے اپنی کیپیبلٹی دکھائی ہے. اور جس طرح ان کا S-400 جو ان کا غرور تھا، جو ان کے رافیلز تھے، ان کو پاکستان نے گرا کے دکھایا. تو پاکستان نے یقینی طور پر اپنی اچیومنٹ بھی دکھائی، لیکن وہ ہمارا ایمان تھا، ہمارا جذبہ تھا. لیکن ایمان اور جذبے کے ساتھ ساتھ آپ کو یعنی کانفلکٹس اور وار کے لیے پریپیئر بھی ہونا پڑتا ہے، اور دور حاضر کے تقاضوں کے ساتھ آپ نے اپنے آپ کو ہم آہنگ کرنا ہے. اور ہم اس وقت بھی ان اسٹیٹ آف وار. آپ دیکھ لیں کہ ابھی جو وانا کے اندر کیڈ کالج کے اندر جو یہ فتنہ الخوارج کے لوگ نہیں تھے، یہ افغان طالبان رجیم کے لوگ تھے. یہ لوگ خود آئے ہیں پاکستان کے اوپر، انہوں نے حملہ کیا ہے. ہم تو ان کو اپنا بھائی کہتے ہیں، لیکن یہ بھائی اگر آپ کا سگا بھائی ہو لیکن وہ اجرتی قاتل ہو پیشے سے اور اس نے آپ کے قتل کی اجرت لے لی ہو، تو پھر آپ اس کو بھائی تصور کریں گے. تو پھر یقینی طور پر آپ کو آپ کے دفاع کا حق حاصل ہے. اور پاکستان جارحیت نہیں کرتا، پاکستان اپنا دفاع کرتا ہے. اور پاکستان اپنے شہریوں کے تحفظ کے لیے، داخلی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے پھر جو افغانستان کو ہم نہیں دیکھیں گے کہ وہ ہمارا بھائی ہے، بلکہ ہم اس کو اپنے بطور قاتل کے طور پر دیکھیں گے. یقینی طور پر وہ تو اس میں بڑی لائن اینڈ لینتھ کلیئر ہے کہ اگر وہاں سے جو کچھ ہو رہا ہے وہ جاری رہا تو ہوگا کیا. حسن ساتھ ہی رہیے گا، بیرسٹر صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. اچھا بیرسٹر صاحب، اب سے کچھ دیر پہلے تک آپ بات کر رہے تھے کہ 27ویں آئینی ترمیم اور وفاقی عدالتوں کا قیام، اب جو آرمی ایکٹ کے معاملات ہیں اس کے ساتھ بھی جس طرح میں نے حسن کے ساتھ ڈسکس کیا کہ جو آپریشنل معاملات ہیں وہ بڑے سینٹرلائزڈ ہو گئے فوج کے، اسی طرح سے جو معاملات ہیں وہ آزاد بھی ہو گئے، خود مختار بھی ہو گئے. یعنی جو کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کی تقرری ہے، دوبارہ تقرری ہے یا توسیع ہے، اسے بھی کسی عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکے گا. یعنی حسن، اگر وہاں پر مائنڈ سیٹ چینج ہوتا ہے، یعنی گڈ یا بیڈ آ جاتا ہے، تو اس کی امپلیکیشن یہاں نہیں ہے. دفاع کا معاملہ بالکل آزاد خود مختار کر دیا گیا ہے، اور اسے بالکل آج کی ترامیم کے ذریعے یہ کلیئر کر دیا گیا ہے کہ یہ تقرریاں یا یہ عہدے کس طرح سے آپریٹ کریں گے اور کس طرح سے ان سارے معاملات کو ایگزیکیوٹ کیا جائے گا. اور یہاں یہ سمجھنا یا یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے، جنہوں نے 27ویں آئینی ترمیم بھی پیش کی اور آج آرمی ایکٹ، نیوی ایکٹ اور ایئر فورس ایکٹ میں ترامیم سے متعلق گفت و شنید کی اور بتایا فلور آف دی ہاؤس پر، انہوں نے لب کشائی کرتے ہوئے کہا کہ یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، یہ کوئی نیا قانون نہیں ہے، بلکہ آئین ڈیفینیٹلی جو مجموعی طور پر خد و خال ہیں ان کو بیان کرتا ہے، ان کو واضح کرتا ہے. اور وہیں جو ایکٹس ہیں وہ اس کی آپریشنل امپلیکیشن ہے، یعنی کون سی چیز کہاں کب کیسے ہوگی، یہ اس کا آپریشنل پیرا ہوتا ہے یا اس کا آپریشنل طریقہ کار ہوتا ہے. تو اس میں آج ترامیم کے ذریعے 27ویں آئینی ترمیم میں ہونے والے جو معاملات ہیں ان کی ایگزیکیوشن کا طریقہ، ان کی ایگزیکیوشن کا راستہ جو ہے وہ واضح کیا گیا ہے، پرووائڈ کیا گیا ہے. اور یہ خاص طور پر اہم یہ ہے کہ 176C جو ہے آرمی ایکٹ ترمیمی بل، اس میں آج 176C میں ترمیم ہوئی ہے اور وہاں سے بہت سارے معاملات کلیئر ہو جاتے ہیں. حسن، آپ مجھے سن پا رہے ہیں کہ آپ میرا سوال سن سکے تھے یا میں ریپیٹ کروں اس کو؟
نہیں میں آپ کا سوال نہیں سن سکا تھا, لائن کٹ. میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ابھی ہم سینٹرل کمانڈ کی بات کر رہے تھے کہ بہت ہی جو ہے وہ جامع طریقے سے اور بڑے ہی جدید طریقے سے معاملات کو دیکھا جائے گا. وہیں آج کی ترمیم میں جہاں یہ کہہ دیا گیا کہ نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کا جو کمانڈر ہے اس کی دوبارہ تقرری یا توسیع کے معاملات عدالت میں چیلنج نہیں ہوں گے, تو یہ اس باڈی کو آزاد خود مختار بھی کر دیا گیا. یعنی اگر دوسری طرف کوئی گڈ یا بیڈ آ جاتا ہے تو اس کی کوئی امپلیکیشن اس طرف نہیں ہے. یہ ایک آزاد خود مختار باڈی ہے جس کا کام دفاع سے متعلقہ معاملات ہیں, اور اس سے پھر کوئی کچھ جو ہے وہ نہیں چھیڑے گا اپنے مائنڈ سیٹ کے اکارڈنگ. جی دیکھیے, اسٹریٹجک کمانڈ جو ہے یہ تو انتہائی سینسٹیو میٹر ہے. آئی ول اسٹرانگلی سجیسٹ کہ ہم اس کے اوپر جو ہے وہ بحث نہ ہی کریں تو زیادہ بہتر ہے. لیکن اس حوالے سے یقینی طور کے اوپر یہ اس عہدے کے اوپر جو شخص جو ہے وہ تعینات ہوگا, ظاہری بات ہے یہ بھی نئی اپوائنٹمنٹ ہونی ہے جو ترامیم ہوئی ہیں, اور یہ جو ہمارے جو چیف آف ڈیفینس فورسز کی ریکمنڈیشن ہوگی اور جس کے اوپر پرائم منسٹر اور ان کے درمیان جو ہے اس کے اوپر ڈسکشن ہوگی, اور پھر اس کے بعد فیڈرل کیبنٹ یقینی طور پر ان کی اپوائنٹمنٹ کرے گی. لیکن یہ ایک ایشو اس قسم کا ہے جس پر میرے خیال سے یقینی طور پر اس پہ